لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين وآله الطيبين الطاهرين محبوب رب المشرقين والمغربين وجد الحسن والحسين مولانا ومولى الثقلين أبي القاسم محمد. الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد وقوله الحق وأصدق الصادقين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس. صلى الله عليه وسلم. حضرات گرامی قدر، آج روز قدیر گزرا. امت مسلمہ کی تمام بڑی عیدوں میں سب سے بڑی عید الحمدللہ آج ہم نے منائی. پروردگار عالم کا شکر ہے کہ اس نے ہمیں آج کے دن دو عید منانے کا موقع دیا، عید جمعہ اور عید غدیر. یقیناً آج کا دن سب کے لیے مصروفیت کا رہا، خصوصاً روزے دار کے لیے. چند باتیں آپ کی خدمت میں جلدی جلدی عرض کرنا ہے، چونکہ میں اپنے وعدے کے مطابق میں نے کہا تھا کہ دو دن کی جو گفتگو ہوگی وہ اس میں آپ کو بتائیں گے کہ ولایت کیا ہے، اور بقیہ جو تین دن کی گفتگو ہوگی اس میں اس ولایت کے اثرات اور ہماری ذمہ داریوں میں کیا ہے، اب کیا ہے. میں آپ کی خدمت میں عرض کروں، جب آپ خطبہ پڑھیں گے، طویل خطبہ ہے، بہت طویل خطبہ ہے، ظاہر سی بات ہے پورا خطبہ عشرے میں بھی شاید مکمل نہ ہو پائے، اگر کوئی عشرہ بھی پڑھے تو پورا خطبہ مکمل نہیں ہو پائے گا، اتنا زیادہ اس کے اندر مواد ہے اور اتنی زیادہ باتیں ہیں. اس میں دو تین جملے جو بڑے اہم ہیں، جس میں پروردگار عالم نے جو یہ پورا سسٹم بنایا اور رسول اللہ نے جو خطبہ دیا، اس میں رسول اللہ فرماتے ہیں کہ دیکھو، یہ میرے بعد تمہارے جانشین، میرے بعد میرے جانشین ہیں، تمہارے امام ہیں، ولی ہیں، خلیفہ ہیں. خبردار علی سے چہرہ نہ موڑنا، خبردار علی کی باتوں کا انکار نہ کرنا، ورنہ جہنم کے ایندھن بن جاؤ گے. اس کے بعد اسی کے آگے ایک جملہ ہے، بڑا لطیف سا جملہ ہے، بس اسی جملے سے مجھے آج آپ کی خدمت میں اپنوں سے بات کرنی ہے، میں غیروں سے بات نہیں کروں گا. جو یہاں بیٹھے ہیں انہی سے بات ہوگی، جو نہیں ہے ان سے کوئی گفتگو نہیں ہے. اس کے بعد رسول اللہ فرماتے ہیں اسی خطبے کے اندر کہ اور جو علی کی باتیں نہیں مانے گا اللہ اس کی توبہ قبول نہیں کرے گا. صلوات پڑھے تو میں گفتگو کروں اس کو آگے لے جا کے. آپ غور کریں، وہ کریم ہے، وہ رحیم ہے، وہ رحمان ہے، وہ کہہ رہا ہے لا تاخذوا سنۃ ولا نوم، مجھے نیند تو بہت بڑی بات ہے، مجھے آنکھ تک نہیں آتی ہے، میں 24 گھنٹہ پروردگار عالم آپ کو اویلیبل ہے، آپ جب چاہیں اس کی بارگاہ میں جائیں، دعائیں کریں. وہ کہہ رہا ہے باب رحمت کھلا ہوا ہے، میرے بندوں میرے پاس آ جاؤ، میں تمہاری دعائیں کو قبول کر لوں گا، میں تمہاری مغفرت کروں گا، میں تمہاری توبہ قبول کروں گا. لیکن رسول اللہ کیا فرماتے ہیں، اگر کوئی انکار علی کرتا ہے، اگر کوئی علی کی باتیں نہیں مانتا ہے، تو پروردگار اس کی توبہ کو قبول نہیں کرے گا. یعنی یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ انسان لائق توبہ بھی نہیں رہ جاتا. اب یہاں پر مسئلہ ایک چیز ہے جسے علماء نے اس کی تفسیر اور تشریح میں کہا ہے کہ اللہ کیوں نہیں، کیا اس کا کرم ختم ہو گیا؟ قلبہ قبلہ موجود ہے، علماء نے یہاں باتیں لکھی ہے کہ کیا اللہ کا کرم ختم ہو گیا؟
کیا اس کا رحم ختم ہو گیا؟ وہ تو کہہ رہا ہے میں سب کے لیے کریم ہوں، سب کے لیے رحیم ہوں، وہ الحمدللہ رب العالمین، آپ کہتے ہیں وہ عالمین کا پروردگار ہے، تو یہاں پر کیوں ایسا رسول اللہ نے فرمایا کہ وہ علی کے منکر کی یا علی کی باتیں نہ ماننے والے کی توبہ قبول نہیں کرے گا؟ یہاں تضاد ہو رہا ہے، تو علماء نے کہا نہیں تضاد نہیں ہو رہا ہے، بلکہ یہاں پر اس لیے رسول نے کہا کہ جو منکر علی ہوگا اسے توفیق توبہ ہوگی ہی نہیں۔ صلوات پڑھیے گا محمد و آل محمد۔ آپ غور کریں، جو منکر علی علیہ السلام ہوگا، جو منکر علی ہوگا اس کی توبہ قبول ہی نہیں ہوگی، ورنہ وہ خدا تو صرف بندگی چاہتا ہے۔ آپ غور کر رہے ہیں، وہ خدا اگر چاہتا ہے تو وہ صرف آپ سے بندگی چاہتا ہے، بندگی کے علاوہ مالک کچھ چاہتا ہی نہیں آپ سے۔ اور ایک لفظ اور کہا کرتا ہوں، خدا کی نگاہ میں اگر سب سے بڑا کوئی عہدہ ہے تو وہ بندگی کا ہے۔ اگر خدا کی نگاہ میں کوئی سب سے بڑا عہدہ ہے تو وہ بندگی کا ہے، اس سے بڑا کوئی عہدہ نہیں ہے۔ بلکہ میں ذمہ داری سے جملہ کہہ سکتا ہوں، امامت و نبوت و رسالت سے بڑھ کے اس کا بندہ ہونا ہے۔ اب اس میں یوں کہا جا سکتا ہے کہ جو بندہ ہی نہیں ہوگا وہ نبی اور امام کیا ہوگا، لیکن سب سے بڑی چیز بندگی ہے۔ دلیل کیا ہے؟ توجہ کریں گے، دلیل کیا ہے کہ سب سے بڑی چیز اس کی بندگی ہے؟ دلیل کیا ہے؟ اگر بندگی سے زیادہ اور عبدیت سے زیادہ کوئی لفظ خدا کو پسند ہوتا تو جب اس نے اپنے رسول جسے کبھی طہٰ کہا، کبھی مدثر کہا، کبھی مزمل کہا، آپ غور کر رہے ہیں القابات سے نواز رہا ہے، اس رسول کو جب اپنی بارگاہ میں بلایا تو نہ طہٰ کہہ کے بلایا، نہ مدثر کہہ کے بلایا، نہ مزمل کہہ کے بلایا، بلکہ کیا کہا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی، پاک ہے وہ ذات جو راتوں رات اپنے عبد کو لے گئی، یہ بھی کہا نبی کو لے گئی۔ آپ غور کریں، معراج عبدیت کی ہے، عبد کو لے گئی، سب سے بڑی چیز عبد ہے۔ ایک لفظ اور کہوں، میری اپنی ذمہ داری ہے، میں اشاروں میں بات کہہ کے نکل جاؤں گا، سمجھنا آپ کا کب۔ ابھی آپ نماز سے اٹھے ہیں، الحمدللہ ماشاءاللہ سے سارے نمازی بیٹھے ہیں، سب کو تشہد یاد ہے، کون ہے جسے تشہد نہیں یاد ہے؟ سب کو یاد ہے، آپ نے ابھی پڑھی ہے، پڑھا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ، آگے وحدہ لا شریک لہ، واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ آپ نے گواہی دی ہے تو کس بات کی گواہی دی ہے؟ آپ غور کریں، عبدہ پہلے عبدیت کی گواہی ہے، پھر رسالت کی گواہی ہے۔ نہیں، آپ غور نہیں کر رہے، پہلے آپ نے گواہی کیا دی؟ عبدیت کی، پہلے اب پھر رسول، یہی تو گواہی دی۔ اب اس کے آگے ایک جملہ کہوں گا، سمجھنا آپ کا کام ہے، جہاں تک بات چاہ رہی ہے، میرا اپنا حق ہے، ذمہ داری ہے، میں بات پہنچا رہا ہوں۔ کل جب یہاں نماز ہو، قبلہ سے معذرت کے ساتھ، ہمارے بڑے بھائی ہیں، بزرگ ہیں، جب یہ نماز پڑھی جائے، آپ فرادہ پڑھیں، جماعت پڑھیں، اور تشہد یوں پڑھا جائے، اشہد ان محمدن رسولہ وعبدہ، کیا ہوگا؟ پڑھیں گے آپ؟ کیوں نہیں پڑھیں گے؟ پڑھنا چاہیے نا، کیا مشکل کیا ہوئی؟ کیا کوئی ایک لفظ میں نے بڑھایا یا ایک لفظ میں نے کم کیا؟ نہ ایک لفظ اس میں بڑھا ہے، نہ ایک لفظ کم کیا گیا ہے، صرف ترتیب بدل دی ہے۔ تو کوئی تیار نہیں ہے پڑھنے کے لیے کہ نماز صحیح نہیں ہوگی، یعنی پتا چلا ہمیں ترتیب بدلنے تک کا اختیار نہیں ہے۔ نہیں، غور کر رہے ہیں آپ، ہمیں ترتیب بدلنے تک کا اختیار نہیں ہے، جو لفظ جہاں رکھ دی گئی ہے ہمیں اس لفظ کو ویسے ہی پڑھنا ہے۔ ہم ترتیب بدلنے کا اختیار، تو مجھے انصاف سے بتائیے، جب ہم ترتیب نہیں بدل سکتے ہیں تو کچھ کم اور زیادہ کیسے کر سکتے ہیں؟ توجہ نہیں کی آپ نے، صلوات پڑھیں محمد و آل محمد۔ ہم غور کے اسجد چاہے اس کے بندے بن جائے، اور امیر المومنین علیہ السلام یہی چاہتے ہیں کہ آپ خدا کی بندگی فرمائیں، آپ خدا کی بندگی کریں۔ ورنہ جس معراج پر ان کا کردار تھا یا جس معراج پر ان کے فضائل و کمالات تھے، ان کے یہاں عبادتوں کا کیا تصور ہو سکتا تھا؟
لیکن اس کے بعد بھی اپنی تلوار کے زور پر زمین میں زلزلہ پیدا کرنے والی شخصیت علی، میدان کارزار کو ہلا دینے والے مرتضی جب مصلی عبادت پر کھڑے ہو رہے ہیں تو بیت کی لکڑی کی طرح لرز رہے ہیں، ایسا شجاع، ایسا بہادر کہ جس کے لیے روایت کے جملے ہیں کہ اگر کوئی علی کے مقابلے سے بچ کے بھاگ آتا تھا، روایت کے جملے ہیں اگر کوئی علی کے مقابلے میں جائے اور بچ کے چلا آئے تو اس کی نسلیں فخر کرتی تھی کہ ہمارے اجداد وہ ہیں جو علی کے مقابلے میں گئے اور بچ کے واپس آ گئے۔ یہ آپ غور نہیں کر رہے، یہ نسلوں کے لیے فخر کی بات تھی اگر کسی کے اجداد علی کے مقابلے میں جائے اور بچ کے واپس آ جائے تو نسلیں فخر کیا کرتی ہیں، تو ہمارے لیے کتنا بڑا فخر کا مقام ہے کہ ہم اس کے ماننے والے ہیں کہ جس نے میدان کارزار کو الٹ کے رکھ دیا۔ ایسا علی جب محراب عبادت میں ہے تو لرز رہا ہے، بیت کی لکڑی کی طرح لرز رہا ہے۔ مولا سے پوچھا گیا، مولا یہ کیا ہے، یہ بدن کانپ کیوں رہا ہے، یہ بدن لرز کیوں رہا ہے؟ تو مولا کائنات فرماتے ہیں دیکھ نہیں رہے ہو، ایک عبد ذلیل ایک رب جلیل کی بارگاہ میں ہے۔ کیا مولا کائنات کا یہ پیغام آج کے غریب کے دن ہمارے لیے نہیں ہونا چاہیے کہ عبد ذلیل کو رب جلیل کی بارگاہ میں کیسے آنا چاہیے؟ مولا کائنات نے سکھایا ہے۔ ہمارے یہاں مشکل کیا ہے بتائیں، جو پرابلم ہے ہماری، ہم علی کو مانتے ہیں علی کی نہیں مانتے۔ آپ غور کریں، جو مشکل ہے نا، جو سب سے بڑی مشکل ہے وہ یہی ہے، ہم علی علیہ السلام کو مانتے ہیں ان کی نہیں مانتے۔ آپ پڑھیں نزول براغا، آج دن تھا، آج کا جو دن تھا کم سے کم اس میں ایک خط کلمات کسار میں سے کوئی دو تین جملے، موقع تھا تو کم سے کم ایک خطبہ کچھ نہ کچھ مولا کائنات کا آپ کو پڑھ لینا چاہیے تھا۔ یہ آج کا دن تھا، آج کا وقت تھا، موقع تھا، دو تین جملے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں۔ مولا کیسی حیات چاہتے ہیں، کیسا چاہتے ہیں آپ کو رہنا، کیسی زندگی چاہتے ہیں آپ کے لیے؟ اور میرا اپنا موضوع ہے، میں ادھر جانا نہیں چاہتا ہوں، ورنہ پورا ٹاپک ہے علی علیہ السلام کا نظام عدل۔ آپ غور کر رہے ہیں، روایت کا جملہ ہے، جملہ موجود ہے بزرگ علی میں، میں آپ کی موجودگی میں جملہ ہے، روایت کا جملہ ہے، روایت کا جملہ ہے کہ اگر علی، کیا بتاؤں میں، اس سے بڑی بات نہیں ہو سکتی، بڑا عجیب جملہ ہے، روایت کا جملہ ہے کہ اگر علی کو غدیر کے بعد خلافت مل گئی ہوتی اور لوگوں نے خلیفہ مان لیا ہوتا تو مولا کائنات کی عدالت کا یہ تقاضا تھا کہ سلمان، عمار اور عمر سعد اور ان ساری شخصیتوں میں کوئی فرق نہیں ہوتا، علی کی نگاہ میں سب کو ایک جیسا عطا کرتے، اس لیے کہ علی کے ہاں عدالت تھی، ان کا جو نظام عدل ہے مولا کائنات کا اس پر پڑھا جا سکتا ہے۔ میں کل جب آپ خطوط میں جائیں گے نہج البلاغا میں، صرف چوم کے رکھنے والی کتاب نہیں ہے یہ، اس کے اندر دستور زندگی بیان ہوئے ہیں، اس کے اندر حکمت ہے پوری۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کے بڑے عالم بن جائے، میں بہت ذمہ داری سے جملہ کہہ رہا ہوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ دنیا کے بڑے عالم بن جائے اور جس ٹاپک پہ چاہیں آپ بات کریں لوگوں سے، بہت اہم بات ہے، جس ٹاپک پہ، جو بھی ٹاپک آپ، جو آج ہے نا، آپ چاہتے ہیں کہ آپ چار لوگوں کے سامنے جس ٹاپک پہ چاہے بولے تو ایک بار نہج البلاغا اچھے سے پڑھ لیجئے، کوئی ایسا اس میں مولا کائنات کے کچھ خطوط ہیں۔ ہمارے یہاں اگر کسی کا لیٹر آ جائے، ایک میسج آ جائے، آپ سنیے گا، میسج آ جائے، مثال کے طور پہ ابھی آپ جائیں اور آج غدیر کی مناسبت سے کسی عالم نے آپ کو ایک میسج کر دیا عربی میں یا فارسی میں مثلا، اب وہ چونکہ عالم دین کا میسج ہے، جن کے آپ کے تعلقات ہیں، آپ کے روابط ہیں، صبح شام کیا مثلا واٹس ایپ چیٹ ہے، باتیں ہیں، یا موقع وقتاً فوقتاً باتیں ہوتی ہیں، انہوں نے آپ کو ایک میسج ڈال دیا، چونکہ وہ سب کو مثال کے طور پہ عالم تھے، فارسی میں میسج کر رہے تھے، عربی میں آپ کو بھی ایک میسج عربی میں کوئی حدیث ڈال دی، اب آپ اسے لیے پھر رہے ہیں اس میں یہ کیا لکھا ہے، اس کا ترجمہ کیا ہوا، ہوتا ہی نہیں ہوتا ہے۔ جب تک کوئی عربی جاننے والا
آپ کو مل نہ جائے اور اس حدیث کا یا اس میسج کا ترجمہ نہ کر دے آپ بے چین رہتے ہیں کہ مولانا صاحب نے پتا نہیں کیا میسج بھیجا, مولانا صاحب پتا نہیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں, ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے, مولانا صاحب چاہتے کیا ہے, کون سا میسج ہے, کون سا پیغام ہے. آپ آئے مولانا صاحب کے پاس اور آپ نے کہا مولانا صاحب ہمارے ایک عزیز ہیں, دوست ہیں, پہچان ہے, عالم ہیں, ہمارے تعلقات ہیں, انہوں نے یہ میسج کیا ہے, انہوں نے دیکھا اور دیکھنے کے بعد کا اس کا ترجمہ یہ ہے. اب آپ کو سکون ملا کہ سامنے والا کیا چاہتا تھا. اگر ایک عالم آپ کو پیغام بھیجے تو آپ کے اندر تڑپ بڑھ جاتی ہے کہ دیکھیں وہ کیا کہہ رہا ہے, اور جب تک اس کا ترجمہ نہ معلوم ہو جائے آپ تڑپتے رہتے ہیں, پریشان ہوتے ہیں, مسجد میں 10 منٹ پہلے آ جائیں گے کہ مولانا صاحب سے پوچھ لوں, میں نماز بعد 10 منٹ بعد تک رکیں گے کہ مولانا صاحب سے پوچھ لوں. عالم کی بات نہیں ہے, مولائے کائنات نے آپ کو چند پیغامات دیے ہیں, آپ کے ذمہ داری ہے ان پیغامات کو اپنی زبان میں پڑھے کہ دیکھیں علی چاہتے کیا ہے. یہ کب ہم چاہیں گے, مولا چاہتے کیا ہے. ایک خط ہے, ٹوٹل کتنے خطے بتائے آپ کو نجل بلاغہ میں, نہیں معلوم, پڑھتے ہی نہیں ہم. اب اگر ان دنوں میں میں اسے نہ پڑھوں تو کب پڑھا جائے گا, سنیے گا. مولا کائنات کے جو خطوط ہیں ٹوٹل نجل بلاغہ کے اندر 79 خطوط ہیں. کتنے ہیں؟ 79. 79. اس میں بعض خطوط تو دو دو صفحے کے ہیں لیکن بعض خطوط آدھے صفحے کے ہیں. اگر ایک خط بھی آپ نے روز پڑھنا شروع کیا تو 79 دن, 3 مہینہ بھی نہیں لگے گا نا, 2.5 مہینے میں مکمل ہو جائے ایک خط روز. لیکن اگر جس نے 79 خطوط مولا کائنات کے پڑھ کر اپنے ذہن میں سمو لیا نا, جو مولا نے خط لکھے ہیں دوسروں کو خط لکھے ہیں لیکن وہ جو خطوط ہیں وہ آپ کے لیے ہیں, بظاہر انہوں نے لکھا ہے وہ خط آپ کے لیے. میں چاہتا ہوں ایک خط کے چند جملے آپ کی خدمت میں عرض کروں. دیکھیں جناب امیر کیسی زندگی گزارتے تھے اور ہم سے جناب امیر کیسی حیات چاہتے ہیں, اس لیے کہ انہی کے نقشے قدم پر چلنا ہے نا, انہی کی بات ماننا ہے نا. حدیث ہے, سنیے گا, حدیث ہے, اگر کوئی چاہتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لے, حدیث ہے, اگر کوئی چاہتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لے, اگر کوئی چاہتا ہے کہ اللہ کی رسی کو مضبوطی سے پکڑ لے تو اسے چاہیے کہ وہ علی کے دامن کو تھام لے. یہ آپ غور نہیں کرے, اسے چاہیے کہ وہ علی کے دامن کو تھام لے, اس لیے کہ علی کا دامن ہی وہ مضبوط رسی ہے جو پل صراط سے پار کر کے تمہیں جنت تک لے جائے گا. آپ غور کریں, میں یہاں پر ایک روایت سناتا ہوں, روایت بہت عجیب سی ہے, بظاہر لگتا ہے لطیفہ ہے لیکن روایت ہے, بظاہر لطیفہ لیکن آل محمد کے گھرانے کے لوگ کیسے کیسے ہوتے ہیں. سنیے اس کے بعد خطبے کے چند جملے تاکہ آپ کے کیسی حیات گزارنی ہے وہ سمجھ میں آ جائے, اس کے بعد گفتگو مکمل کر دوں گا. آپ نے نام سنا ہوگا جناب سلمان محمدی, کون ہے جس نے نہیں نام سنا ہے, آپ غور کر رہے ہیں, معصوم نہیں تھے لیکن آل محمد انہیں سلمان و منا اہل البیت کہہ کے یاد کر رہے ہیں. اپنے کیریکٹر اور کردار کو منزل معراج پر پہنچا دیا. ایران سے آئی ہوئی شخصیت ہے نا لیکن قیامت تک کی حیات مل گئی, اس لیے کہ اس در سے ایسے وابستہ ہوئے جیسے وابستہ ہونے کا حق تھا. سلمان کو مدائن کا گورنر بنایا مولا کائنات نے, توجہ کریں, مولا کائنات نے جناب سلمان کو مدائن کا گورنر بنایا. جو علی کے بنائے ہوئے گورنر ہوتے ہیں نا وہ علی کے مزاج کے اعتبار سے چلتے ہیں, علی کے بنائے ہوئے لوگ اپنی زندگی کو ویسے گزارتے ہیں جیسا ان کا مولا چاہتا ہے. سلمان کا وہی نارمل, نہ کوئی لاؤ, نہ کوئی لشکر, نہ پروٹوکول, نہ بڑے بڑے سواریاں, نہ بڑا مکان, چونکہ میرا مولا سادگی سے حیات گزارتا لہذا میں بھی سادہ زندگی. ایک دن ایک منافق نے, میں جان بوجھ کے منافق کہہ رہا ہوں, توجہ کریں گے, اب مولا کائنات کے مخالفین کو منافق نہ کہا جائے تو اور کیا کہا جائے, ایک منافق نے, سنیے گا, سلمان سے ایک سوال کیا, سوال بڑا قیامت کا ہے, میں واقعی دنگ رہ گیا اس سوال پہ. ہم سے اگر یہ سوال کوئی کر لے تو ہم جھگڑا کر لیں گے, سچ بتاؤں, آپ میں سے جتنے بھی افراد بیٹھے ہیں نا میں سب کی بات کہہ رہا ہوں, اگر ہم میں سے کسی ایک سے یہ سوال کر لیا گیا تو وہ جھگڑا کر لے گا. مگر سلمان مزاج شناس علی ہیں. کیا ہوا سلمان, ایک بات بتاؤ,
کہا کیا؟ کہا تمہاری داڑھی بہتر ہے یا کتے کی دم؟ آپ توجہ کریں، سوال بظاہر توہین والا ہے، پوچھنے والے نے یہ سوچ کے پوچھا، اگر یہ کہہ دے کہ میری داڑھی اچھی ہے تو اللہ کی ایک مخلوق کی انہوں نے توہین کر دی، آپ غور کریں، اور اگر یہ کہہ دے کہ وہ اچھی ہے تو داڑھی کی توہین تو آتے ہی ہے، ہم لوگ بھی تو کرتے ہیں داڑھی کی توہین، کٹوا کے چھلوا کے، آپ غور کر رہے ہیں، کرتے ہیں نہیں کرتے؟ بہرحال مجھے اس طرف نہیں جانا ہے. اب یہ جواب علی علیہ السلام کا پیروکار، ان کا چاہنے والا، ان کا صحابی ہی دے سکتا ہے، ایسا معتدل جواب جس نے در علی سے علم سیکھا ہوگا وہی دے سکتا ہے. بظاہر جواب سوال کتنا خطرناک ہے، جھگڑا کرنے والا ہے یا نہیں ہے، کوئی جھگڑا کر لے کہ داڑھی بہتر ہے یا کتے کی دم. سلمان نے جواب کیا دیا؟ سلمان کا جواب پسند آئے تو بتائیے جواب پسند آ گیا، میں نہیں کہہ رہا ہوں، آپ بولیے گا، نعرہ لگائیے گا، آپ چیزیں اگر ملے تو لے جائیے گا تبرک کے طور پہ. ہمارے یہاں ایک قبلہ میں جملہ کہا کرتا ہوں مجالس میں، ہمارے یہاں جو مین پرابلم ہے، بڑی پرابلم ہے، وہ ہم مجلس کیری نہیں کرتے ہیں، لے کے نہیں جاتے ہیں، جہاں سنی وہی چھوڑ دی، جہاں سنتے ہیں وہی چھوڑ دیتے، نہ چھوڑیے گا نہیں، اسے لے کر جائیے گا. سلمان فارسی نے کہا سوال توڑا ہو، تم نے تو بہت اچھا سوال کر دیا، میں تو چاہ ہی رہا تھا کہ کوئی ایسا سوال کرے، آدھا اس کا جو بھرم تھا وہ تو یہی ختم ہو گیا، اس کا جو غرور تھا سوال کا، میں نے بظاہر بہت بڑا سوال کر لیا ہے، سلمان نے اسے آدھا تو یہی مار دیا. ارے واہ کیا سوال کر لیا تم نے، بہت اچھا سوال، اس سے اچھا سوال تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا تھا، بہت اچھا ہے، شاباش. پھر سے دوہراؤ سوال. اب جو سلمان کا جواب ہے سنیے گا، کیا کہا؟ وہ داڑھی افضل ہے، آپ غور کریں، میں بار بار جملے نہیں دوہرا رہا، چاہتا سوال ہے میرا روایت میں. سلمان نے کہا سنو، دو ٹوک بات یہ ہے، اگر میں پل صراط پار کر لے گیا تو میری داڑھی بہتر ہے، نہیں غور کر رہے ہیں، اگر میں پل صراط پار کر لے گیا تو میری داڑھی بہتر ہے، اگر میں پل صراط نہیں پار کر پایا تو کتے کی دم بہتر ہے، کہ ایسی داڑھی رکھ کے فائدہ کیا ہوا کہ میں پل صراط پار نہ کر سکا. دونوں بات کہہ دی توہین کی. صلوات پڑھے محمد و آل محمد. اب وہ بول رہے دونوں بات ہوگی، توہین کسی کی نہ ہوئی، نہ اس کی توہین ہوئی نہ اس کی. تو اصل مقصد کیا ہے، اصل مسئلہ کیا ہے؟ ہم پل صراط پار کر لے جائیں، اصل جو معاملہ ہے وہ پل صراط پار کر جائے. اب اس سے میں تھوڑا سا میں اس خط کی طرف آ جاؤں جو خط مجھے آپ کی خدمت میں، دو تین جملے اس خط کے پڑھنے ہیں، شاید اسی میں میرا وقت مکمل ہو جائے گا انشاءاللہ. بقیہ کی گفتگو جو آئندہ کی گفتگو ہے اس میں ہوتی رہے گی، آپ توجہ کریں گے. یہ خط لکھا ہے اسی میں، خط نمبر میرے ذہن میں نہیں ہے، 34-35 یا لاسٹ کے 75-76 میں میں کنفیوز ہوں. بہرحال خط ہے نجم البلاغہ میں، آپ دیکھ لیجئے گا. عثمان بن حنیف کو مولا کائنات نے، جناب امیر نے ایک خط لکھا عثمان بن حنیف کو، جنہیں گورنر بنا کے بھیجا ہے. یہ بھی علی کے بنائے ہوئے گورنر ہیں، توجہ کریں گے، مولا کائنات کے بنائے ہوئے گورنر ہیں، معمولی شخصیت تو ہوں گے نہیں. اگر علی نے اعتبار کر کے گورنر بنایا ہے تو کچھ دیکھا ہوگا نا، اس لیے کہ ہم اگر کسی کو عہدہ دیتے ہیں تو ظاہر دیکھ کے دیتے ہیں. چند دن میں ہم نے ٹرسٹی بنا دیا، صدر بنا دیا، سیکرٹری بنا دیا، بہت اچھا سمجھ کے، اور اس کے بعد دو سال ڈھائی سال بعد پتا چلا صاحب یہ تو فراڈ آدمی نکل گیا. آپ غور کر رہے ہیں، چونکہ ہمیں باطن نہیں پتا ہوتا ہے، لیکن مولا کائنات اگر کسی کو کوئی عہدہ دیں گے تو ظاہر اور باطن دیکھ کے دیں گے. تو اس کے ظاہر باطن میں کیا؟ ایک خط لکھا مولا نے عثمان بن حنیف کو، توجہ کریں گے. مولا کائنات کا خط نہج البلاغہ میں آج بھی موجود ہے. مولا فرماتے ہیں، توجہ کیجئے گا، جلدی جلدی میں پڑھتا چلا جاؤں گا. مولا فرماتے ہیں عثمان بن حنیف، میں نے سنا ہے کہ کل ایک امیر نے تمہیں دعوت دی اور تم اس کی دعوت پہ لپک پڑے. توجہ کریں صاحب، مولا کیا کہتا ہے اس خط میں نہج البلاغہ میں لکھا ہوا ہے، عثمان بن حنیف میں نے سنا ہے کہ کل ایک امیر نے تمہیں دعوت دی اور تم اس کی دعوت پہ لپک پڑے. اب کیا کیا جائے؟ کیا امیروں کی دعوت قبول نہ کی جائے؟ میرے بھی کچھ تعلقات امیروں سے ہیں، آپ کے بھی تعلقات ہوں گے، اب اگر ان کے ہاتھ سے دعوت آئے تو کیا نہ جایا جائے؟ بالکل جایا جائے، لیکن مولا نے منع کیا ہے. آج سے اپنے ذہن میں لگائے کون کون امیر ہے، چوکڑی لگا دیں، نہیں. آگے کا جملہ سنیے، میں اتنا ہی بول کے اگر اتر جاؤں تو مسئلہ بن جائے گا. مولا کیا فرماتا ہے؟ عثمان بن حنیف میں نے سنا ہے
کہ کل تمہیں ایک امیر نے دعوت پہ بلایا اور تم اس کی دعوت پہ لپک پڑے. سنو علی کو ایسی دعوت پسند نہیں ہے. پیغام کے طور پر اس جملے کو لے جائیے گا. جتنے افراد یہاں بیٹھ کے سن رہے ہیں اور جو ناظرین ہیں جو اس وقت آن لائن سن رہے ہیں یا بعد میں جتنے افراد سنیں گے, مولا نے کیا فرمایا؟ میں نے سنا ہے کہ ایک امیر نے تمہیں دعوت پر بلایا اور تم اس کی دعوت میں لپک پڑے. سنو علی کو ایسی دعوت نہیں پسند ہے جہاں امیروں کا استقبال کیا جائے اور غریبوں کو بھگا دیا جائے. آپ کو فرما دیں, مولا کیا فرما دیں؟ کتنا خیال ہے غریبوں کا, کتنا خیال ہے غربت کا. ایک لفظ کہوں, اسلام کیا چاہتا ہے, امیر ہونا یا غریب ہونا؟ اسلام کسے پسند کرتا ہے, غربت کو یا امیری کو؟ آپ کو کیا لگتا ہے, غریب رہنا بہتر ہے یا امیر رہنا بہتر ہے؟ آپ کو بتاؤں, اسلام کو دونوں چیزیں پسند ہیں. اسلام کو غربت بھی پسند ہے اور امیری بھی پسند ہے. اور نہ غربت پسند ہے نہ امیری پسند ہے, دونوں مسئلہ ہے. ایک لفظ کہہ رہا ہوں, کاش کے بعد پہنچ جائے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ کوئی امیر ہے یا غریب ہے, توجہ کریں گے. مسئلہ یہ ہے, اگر امیر ہے تو مزاج خدیجہ والا ہونا چاہیے اور اگر غریب ہے تو مزاج ابو ذر والا ہونا چاہیے. صلوات آواز بلند. کتنے بچے بجلی محرم کیا فرمایا؟ علی کو ایسی دعوت نہیں پسند ہے. اب جناب امیر کی باتیں ان دنوں نہ کروں تو کب کروں؟ علی کو ایسی دعوت نہیں پسند ہے کہ جس میں غریبوں کو بھگا دیا جاتا ہو, امیروں کو بلا لیا جاتا ہو. دیکھ رہے علی کا نظام عدل, نہ کوئی غریب امیر نہیں, ہر انسان اکول ہے, سیم ہے. اب اگر کوئی بلند ہے تو وہ اپنے تکڑے کی وجہ سے بلند ہوگا, اپنی دولت کی وجہ سے بلند نہیں ہوگا. آپ غور کریں, کوئی اگر یہ سمجھ لے کہ میرے پاس پیسہ ہے اور میں پیسے کی وجہ سے بلند ہو گیا, تو اگر مزاج خدیجہ والا ہے تو اسے بلند شمار کیا جائے گا, ورنہ وہ کچھ بھی نہیں ہے اسلام کی نگاہ میں اور آل محمد کی نگاہ میں. ایک لفظ کہوں, اہل بیت کے پاس دولت لے کر مت آنا, یا یوں کہوں دولت میں اکڑتے ہوئے آل محمد کے پاس نہ آنا کہ میرے پاس اتنا پیسہ ہے. آپ سوچ بھی نہیں سکتے, یہ وہ ہے کہ جن کے ہاتھ کا دھوبن ہیرے اور جواہرات بنتا ہے. ان کے ہاں خادم بن کے آؤ گے تو زیادہ مل جائے گا, اکڑ کے آؤ گے تو ختم ہو جائے گا. آپ غور کریں. اب آئیے دوسرا جملہ, تم نے دیکھا نہیں عثمان بن عنیت, میں نے سنا ہے کہ کل تمہیں امیر نے دعوت دی اور تم اس کی دعوت پہ لپک کے چلے گئے. علی کو ایسی دعوت نہیں پسند ہے کہ جہاں پہ غریبوں کو بھگا دیا جاتا ہو اور امیروں کا استقبال کیا جاتا ہو. اس کے بعد کا جملہ ہے, مولا فرماتے ہیں, اور سنو توجہ کیجیے گا, خیال رکھنا. تم میرے اپنے اور اس لیے سمجھا رہا ہوں, کہاں لفظ ہے قسم خدا کی, یہ اپنے کس کے لیے, یہ آپ کے لیے بھی تو ہو سکتا ہے. مولا فرماتے ہیں, سنو تم میرے اپنے اور اس لیے سمجھا رہا ہوں, خیال کرنا, جس لقمے پہ بھی شبہ کا خطرہ ہونا اسے اپنے حلق کے اندر مت ڈالنا. کہاں ہیں ہم؟ مولا فرماتے ہیں پڑھے نائجل بنا گا, بہت اچھی بات ہے جشن قدیر منانا, خوب منائیے, ہم نہ منائیں گے تو کون منائے گا؟ لیکن اس کے ساتھ ساتھ علی کی باتوں پر بھی تو عمل کرنا ہے. رسول اللہ نے یہی کہا ہے, جو علی کی بات نہیں مانے گا, خطبے میں یہی ہے, جو علی کی بات نہیں مانے گا, علی کو نہ ماننے والا تو وہ تو کچھ ہے ہی نہیں ہے, انسانیت سے کوئی لینا دینا نہیں. جو علی کی بات نہیں مانے گا اسے توفیق توبہ نہ ہوگی. بولے کیا فرماتے ہیں؟ توجہ کر رہے ہیں آپ ایسی دعوت میں؟ اگر شبہ ہے جو لقمہ تم نے اٹھایا ہے نا حل کے نیچے ڈالنے کے لیے, اگر تمہیں یقین نہیں ہے اس کی طہارت کا تو مولا فرماتے ہیں رکھ دو, مت کھاؤ, بھوکے رہ جاؤ. اس لیے کہ اگر نجس غذا گئی تو اثر کرے گی نا. ہمیں لگتا ہے یار کچھ تو ہوا ہی نہیں, ہم نے کھا لیا کچھ ہوا ہی نہیں, ہوتا ہے, روح ڈیمیج ہوتی ہے, آپ کو پتا نہیں چلتا ہے. آپ غور کریں, آپ کو نہیں پتا چلتا ہے. لیکن دو جملے, تیسرا جملہ ہے جو قیامت کا ہے. اس جملے کو توجہ سے سن لیجئے گا اور تحفے میں لے جائیے گا. شبہ والا کھانا مت کھانا. اور اس کے بعد ایک جملہ کہا, دیکھو ہر ماموم کا ایک امام ہوتا ہے. توجہ کریں,
ہر معموم کا ایک امام ہوتا ہے، میں تمہارا امام ہوں، تم مجھ جیسے نہیں بن سکتے ہو مگر میرے بتائے ہوئے راستے پہ چل تو سکتے ہو. اب جملہ کہہ دوں ایک، اگر آپ آمادہ ہیں تھوڑا سا بولنے کے لیے، تو تم مجھ جیسے نہیں بن سکتے، میرے بتائے ہوئے راستے پہ چل تو سکتے ہو. ایک بات پتا چل گئی اس جملے سے، مولا نے کیا کہا عثمان بن حنیف کو جسے علی نے خود گورنر بنایا ہے، تم مجھ جیسے نہیں ہو سکتے، تو مجھے انصاف سے بتاؤ جب علی کا بنایا ہوا گورنر علی جیسا نہیں ہو سکتا تو خود سے بنا ہوا گورنر علی کے جیسا کیسے ہو سکتا ہے؟ صلوات بآواز بلند. اور تم مجھ جیسے نہیں ہو سکتے ہو لیکن میرے بتائے ہوئے راستے پہ چل تو سکتے ہو. کیوں نہیں مجھ جیسے ہو سکتے ہو؟ کیا تم نے نہیں دیکھا اب اس جملے پہ میں کیا کروں؟ داد لوں، داد دوں، سبحان اللہ کہوں، روں، کیا کہوں؟ عجیب قیامت کا جملہ ہے. اس ایک جملے کو اگر اپنے مولا کے ہم نے سمجھ لیا تو ہماری زندگی سمجھ جائے گی. مولا فرماتے ہیں کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہاری دنیا سے، یہی جملہ ہے، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ تمہاری دنیا سے علی نے دو سوکھی روٹی یا دو چھوٹی روٹی اور دو جوڑے کپڑے کے علاوہ کچھ نہیں لیا؟ مولا فرماتے ہیں کیا تم نے نہیں دیکھا کہ علی نے تمہاری دنیا سے دو چھوٹی روٹی اور دو جوڑے کپڑے کے علاوہ کچھ نہیں لیا؟ مولا فرماتے ہیں کچھ نہیں لیا، دو روٹی، یہ ایک دن کی غذا، بس دو روٹی اور دو جوڑے کپڑے کے علاوہ میں نے تمہاری دنیا سے، یہ نزول بلاغت میں لکھا ہے، کچھ نہیں لیا. ہم لوگ کیا کرتے ہیں؟ جتنا آئے آتا رہے، جیسے آئے آتا رہے. آپ غور کر رہے ہیں، ہوتا ہے نہیں ہوتا ہے؟ مولا کیا فرماتے ہیں؟ میں نے کچھ نہیں لیا تمہاری دنیا سے، تم کیوں دنیا کے چکر میں پڑے ہوئے ہو؟ آج ہم لوگ جو ہمارے یہاں مسئلہ ہے سب سے بڑا وہ یہی ہے کہ ہم اتنا دنیا میں غرق ہو گئے ہیں. ایک لفظ کو قبلہ کی اجازت سے، یہ جو دنیا ہے نا یہ ادنا سے بنا ہے. میں نے جملہ کہہ دیا، اور علی جو ہے وہ اعلیٰ سے بنا ہے. نہیں غور فرمایا، دنیا ادنا سے ہے، علی اعلیٰ سے ہے. تعجب ہوتا ہے اعلیٰ کا ماننے والا دنیا میں کیسے غرق ہو جاتا ہے. آپ غور کر رہے ہیں، علی کا ماننے والا. ملائک کائنات کہتے ہیں مومن کے لیے دنیا ہے ہی نہیں. ایک اور حدیث اسی نزول بلاغا سے، اور اس کے بعد یہیں سے ختم دعا. صلوات پڑھیے گا بابا سے بلند. غور فرمایا، تمہاری دنیا سے میں نے کچھ نہیں لیا، کیا لیا؟ بس ایک جگہ میں نے پڑھا ہے حدیث میں، ایک روایت ہے، اس میں مولانا فرمایا دنیا کی مثال برج کی طرح تھی، پل کی طرح. میں بہت سوچ رہا تھا اس زمانے میں، لیکن مولا تو قیامت تک دیکھ رہے تھے نا، کہ مولا نے دنیا کی مثال برج کی طرح اور پل کی طرح کیوں دی. اب اس میں اس کی تشریح میں علماء نے بہت لکھا، چونکہ پل کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ اس سائڈ سے لے کر انسان کو دوسری سائڈ پہنچا دیتا ہے. برج بنا اس لیے ہے کہ ادھر کے آدمیوں کو ادھر پہنچائے. یہی کام دنیا کا ہے کہ دنیا ادھر کے لوگوں کو ادھر پہنچا رہی ہے، لہذا دنیا ہے. ایک بات تجربے کی جو آپ کی خدمت میں عرض کروں، توجہ کریں گے. آج آپ جب برج پر جائیں، جو بڑے برج ہوتے ہیں، مولانا نے کیا فرمایا، دنیا کی مثال پل کی طرح ہے. آپ جب بڑے برج پہ جائیں تو آپ کو ایک شروع میں، بیچ میں، کہیں نہ کہیں دو چار بورڈ لکھے ہوئے مل جائیں گے، اور اس پہ لکھا ہوتا ہے رکنا منع ہے. نہیں توجہ فرما رہے ہیں، آپ برج پہ جائیں تو اس پہ لکھا ہوتا ہے رکنا منع ہے، آپ چلتے رہیں. یعنی برج پہ آپ اپنی گاڑی روک نہیں سکتے ہیں، برج پہ آپ رک نہیں سکتے ہیں، برج پہ آپ چلتے رہیں. اگر کوئی مسئلہ ہے تو یا برج سے پہلے رکے یا برج کے بعد رکے، ٹریفک جام ہو جائے گا. لہذا اس میں بورڈ پہ باقاعدہ لکھا ہوتا ہے یہاں رکنا منع ہے. مولا نے کیا فرمایا، دنیا کی مثال برج کی ہے. مطلب کیا ہے؟ یہاں رکنا منع ہے، کسی کو رکنا نہیں ہے، یہاں کے بعد ایک دوسری دنیا میں جانا ہے. ہم نے اس دنیا کی تیاری کیا کی؟ صلوات پڑھیں محمد و آل محمد پہ. عزیزان گرامی، بس ختم کر دیا اس کی گفتگو. توجہ کریں،
جتنا ہم علی علیہ السلام کو مان رہے ہیں اتنا ہی ہم کو علی علیہ السلام کی ماننی پڑے گی. آپ غور کریں یہ جتنے منافقین تھے ایسا تو نہیں ہے کہ مولا کو مانتے نہیں تھے, اور اگر مانتے نہ ہوتے تو وقتاً فوقتاً ضرورتاً ان کے دروازے پر نہ جاتے, یہ سارے کے سارے علی کے دروازے پر جا رہے ہیں لیکن علی کی نہیں مانتے تھے. آپ غور کر رہے ہیں وہ چاہتے کیا ہے, خدا کے لیے خدا کے لیے خدا کے لیے طے کر کے اٹھے کہ میں جتنا اپنے مولا کو مانتا ہوں اتنا ہی اپنے مولا کی مانوں گا, میں دیکھوں گا کہ مولا نے حیات گزارنے کا طریقہ کیسے بتایا ہے, مولا نے زندگی گزارنے کا طریقہ کیسے بتایا ہے, مولا کیا چاہتے ہیں مولا کیا نہیں چاہتے ہیں. جس دن ہمارا مسئلہ اس لیے کہ آپ بتائیں مجھے انصاف سے, میں نے قیامت میں سوال ہوگا یا نہیں ہوگا, ہر چیز کا سوال ہوگا, جو کچھ آپ نے کیا ہے کہا ہے کرا ہے سب کا سوال ہوگا آپ سے, تو مشکل ہوگی کہ نہیں ہوگی جواب دینے میں. کیا کوئی ایسا معاملہ بن سکتا ہے کہ سوال کوئی بھی ہو جواب ایک ہو؟ نہیں توجہ کر رہے ہیں. مثلاً مثال کے طور پہ آپ کو 100 سوال کیے جائے تو یہ بہتر ہے کہ 100 سوال کے 100 جواب ہوں یا یہ بہتر ہے کہ 100 سوال کا ایک جواب ہو؟ توجہ کریں آپ بتائیں کیا بہتر ہے, 100 کے 100 جواب دینا بہتر ہے یا 100 کا ایک جواب؟ 100 کے اگر 100 جواب لکھنے بیٹھیں گے تو 3 گھنٹے کم پڑ جائیں گے, لیکن اگر ایک ہی جواب ہے تو شاید 10 منٹ میں آپ 100 جواب لکھ لیں گے, یہی ہوگا نا. یہ کام ہم محشر کے لیے کیوں نہیں کرتے, آخرت کے لیے کیوں نہیں کرتے؟ اور کیا مطلب ہے, سوال 1,00,000 ہوں جواب 1, میں بتا کے جا رہا ہوں بس ایک جواب, بلکہ 2 جواب ہے بس, تیسرا کوئی جواب نہیں ہو سکتا. اللہ کے جو بھی سوال ہو, 1,00,000 سوال کی بات میں کر رہا ہوں, بہت بڑی بات کر رہا ہوں, 1,00,000 سوال اگر لکھا جائے آپ جنت میں چلے جائیں گے, آپ کو بس 2 جواب دے رہا ہے, تیسرا کوئی جواب نہیں. کیا آپ سے پوچھا جائے گا یہ کیوں کیا یہ کیوں کیا یہ کیوں کیا یہ کیوں کیا یہ کیوں کہا, یہاں کیوں گئے یہاں کیوں نہیں گئے, یہ کیا کیا, ان کو کیوں مار دیا, ان سے کیوں جھگڑا کر لیا, یہ کیوں کھا لیا, یہ کیوں لے لیا, یہی سب تو سوالات آپ سے ہوں گے نا, یہ کیوں چھوڑ دیا, وہ یہی تو سوال ہوں گے. اب آپ بتا دیں یہ چھوڑ دیا تو اس لیے چھوڑ دیا, یہ کھا لیا تو اس لیے کھا لیا. اب آپ کو جتنے سوالات ہوں گے آپ کو اتنے جوابات دے رہے ہوں گے نا, اس پہ نہ جائیے بلکہ اپنی زندگی کو اہل بیت کے بتائے ہوئے راستے پہ ڈال کے اپنی حیات کو آل محمد کی حیات میں دم کر کے ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جائیے گا. جب بھی پروردگار پوچھے یہ کیوں کھایا, آل محمد نے کہا تھا, یہ کیوں نہیں کھایا, اہل بیت نے منع کیا تھا, یہاں کیوں گئے تھے, اہل بیت نے کہا تھا, یہاں کیوں نہیں گئے تھے, اہل بیت نے منع کیا تھا, ان سے کیوں ملے تھے, اہل بیت نے ملنے کو کہا تھا, ان سے کیوں نہیں ملے تھے, اہل بیت نے منع کیا تھا, بس یہی آپ کا جواب ہونا چاہیے, آل محمد نے یہ کہا تھا اور یہاں منع کیا تھا, تیسرا کوئی جواب ہی نہیں ہے. طے کریں لیکن اس کے لیے زحمت اٹھانی پڑے گی, مشقت اٹھانی پڑے گی. لیکن اگر 40-50 سال آپ نے زحمت اور مشقت اٹھا لیا تو قیامت میں آپ کے لیے آسانی ہو جائے گی. اپنی حیات کو ڈھال لے امیر المومنین کے بتائے ہوئے راستے پر اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام, بس طے کر لے کہ میدان محشر میں مجھے جواب دینا ہے, کیوں علی نے کہا تھا, کیوں علی نے منع کیا تھا, کیوں امام نے کہا تھا, کیوں امام نے منع کیا تھا, یہ کیوں کھایا, امام نے کہا تھا کھانے کو, یہ کیوں نہیں کھایا, امام نے منع کیا تھا, یہاں کیوں گئے, امام نے کہا تھا جانے کو, یہاں کیوں نہیں گئے امام, یہ کیوں لے لیا, امام نے کہا تھا. آپ غور کریں بس آپ کا جواب یہی ہونا چاہیے, لیکن اس جواب کے لیے تھوڑی محنت کرنی پڑے گی. جس دن آپ نے وہ محنت کر لی انشاءاللہ دنیا بھی آپ کی اچھی ہو جائے گی, آخرت بھی اچھی ہو جائے گی. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. پروردگار پروردگار تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کے حق کا, پروردگار تجھے واسطہ ہے روزے عید غدیر کا, تجھے واسطہ ہے علی علیہ الصلوۃ والسلام کے حق کا, تجھے واسطہ ہے تیری عزت و جلال کا. ہم سب کی گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما, ہمارے والدین کی گناہ کبیرہ اور صغیرہ کو معاف فرما. پروردگار جن کے والدین باحیات ہونے صحت و تندرستی عنایت فرما, جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما. مالک تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کے حق کا, پرچم اسلام کو سربلندی عنایت فرما.
پر جب میں کفر و نفاق کو سرنگو فرما مالک تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کے حق کا پروردگار کتنے افراد حرم کی حفاظت میں شہید ہو گئے ہیں پروردگار ہم سب کو ہمارے اعمال کے ذریعے سے ان کے ساتھ ملحق فرما اور پروردگار جتنے افراد ابھی بھی حرم کی حفاظت کر رہے ہیں چاہے وہ کہیں بھی ہوں خصوصاً سیریا میں پروردگار ان کی حفاظت فرما پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کے حق کا علماء حق کا کو سلامت رکھ پروردگار تمام مراجع اکرام کی حفاظت فرما ان کا سائے کو ہمارے سروں پر قائم و دائم رکھ پروردگار تجھے واسطہ محمد والے محمد کے حق کا پروردگار ہمیں ویسا بنا دے جیسا ہمارا امام چاہتا ہے پروردگار آج عید غدیر تھی آج عید کا دن تھا مالک آج عیدی کے طور پر اپنے وقت کے امام حجت خدا پروردگار امام کے ظہور کی عیدی امام کا ظہور آج کی عیدی قرار دے پروردگار امام کے ظہور میں تعجیل فرما ہمیں ان کے خاص اور مخلص غلاموں میں شمار فرما ہمیں ان کے اعمال و انصار میں شمار فرما پروردگار ہمیں توفیق عنایت فرما کہ ہم اپنے امام کے لیے کچھ نہ کچھ اپنی زندگی میں کر جائیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل وسلم